فرش مجلس پہ کس کی زبا قید ہے شہدائے کربلا کی عظیم قربانیوں کو سلام یوم عاشور پر شہر بھر میں ماتمی جلوس اور مجالس ہر طرف یا حسین کی صدائیں غم حسین میں ہر آنکھ اشکبار خدا نے جس کو مرحبا ہے نفس مطمئن کہا وہ کربلا کا مصطفیٰ حسین ہے لا الہ سے پوچھ لو کہ ساری کائنات میں صرف بنا لا الہ حسین ہے لا الہ الا محمد الرسول اللہ کیا سوال کر سکا حسین ہے یوم عاشور پر لاہور میں نثار حویلی سے برآمد ہونے والا شب یہ زلجنا کا مرکزی جلوس روایتی راستوں پر گامزن ہزاروں آزاداران جلوس میں شریک غم حسین میں نوحہ خوانی ماتم داری شہدائے کربلا کو پرسا عزاداروں نے رنگ محل میں نماز زہرین ادا کی مرکزی جلوس کربلا گام شاہ پہنچ کر اہتمام پذیر ہوگا ایبٹ روڈ پر امام بارگاہ گلستان زہرہ میں خاک کربلا کی تسبیح کی زیارت لاہور میں سیکیورٹی ہائی الرٹ جلوس کے راستوں پر موبائل فون سروس معطل موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر بھی پابندی میٹرو سروس کا روٹ بھی محدود 15,000 اہلکار سیکیورٹی پر معمور جلوس کے راستوں پر چھتوں پر سنائپر تعینات مانیٹرنگ روم سے تمام راستوں کی کڑی نگرانی کمشنر مصطفیٰ پراچا کا ڈی سی آفس میں کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کا دورہ وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار کا سیف سٹی اتھارٹی کے کنٹرول روم کا دورہ شہر میں امن و امان کی صورتحال اور جلوس کی سیکیورٹی پر بریفنگ وزیراعلی کا سیکرٹریٹ میں محرم الحرام کے مرکزی کنٹرول روم کا بھی دورہ صوبہ وزیر میاں اسلم اقبال اور سی سی پی او بھی ہمراہ وزیراعلی کا کہنا ہے کہ یوم عاشور پر پنجاب حکومت نے امن و امان برقرار رکھنے کے لیے بہترین انتظامات کیے ہیں پولیس اور انتظامیہ سیکیورٹی پلان پر ہر صورت عمل درآمد یقینی بنائیں یوم عاشور پر ٹریفک کی روانی برقرار 6 ڈی ایس پی سمیت 13,154 وارنٹس دائرہ تمام دفتری سٹاف اور لیڈی وارنٹس بھی فیلڈ میں موجود سی ٹی او کی ایمرجنسی گاڑیوں کے لیے روٹ کلیئر رکھنے کی ہدایت زائرین کے لیے ناصر باغ داتا دربار آئی ہسپتال سینٹرل ماڈل اسکول پر پارکنگ کے انتظامات ضلع انتظامیہ اور محکمہ صحت کی جانب سے یوم عاشور پر خصوصی انتظامات ڈیزاسٹر ریسپانس فورس الرٹ شہر میں 50 ایمبولینسز 266 موٹر بائک ایمبولینس اور 900 ریسکیو ورکرز ڈیوٹی پر معمور عزاداروں کی فرسٹ ایڈ کے لیے خصوصی پوسٹیں قائم شہر کے 12 ہسپتالوں میں ایمرجنسی کی صورت میں انتظامات عزاداروں کی طبی امداد کے لیے جلوس کے راستے پر 2 سینٹر قائم لنگر پکاواں میں جگہ جگہ دودھ اور میٹھے پانی کی سبیلے لنگر اور نظر و نیاز تقسیم حلیم دال روٹی اور بریانی کی دیگے تیار پرانی انارکلی میں چیئرمین حاجی اسحاق کی جانب سے 50 من دودھ کی سبیل زائرین میں دودھ تقسیم پیپلز پارٹی کے رہنما بیرسٹر عامر حسن کی جانب سے وسیع لنگر کا اہتمام وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کا امام باغ کا مورل ٹاؤن کا دورہ عاشورہ کے جلوس اور مجلس کے انتظامات کا جائزہ لیا اسسٹنٹ کمشنر مورل ٹاؤن کے انتظامات پر بریفنگ ماتمی جلوسوں اور مجالس کے لیے ہر ممکن سہولیات فراہم کیے جائیں
صوبائی وزیر صحت کی ہدایت۔ ذاتی عمرہ میں محفل میلاد اور نماز جمعہ کی ادائیگی، بیگم کلثوم نواز کے سال ثواب کے لیے فاتح خوانی، نواز شریف کی بیگم کلثوم نواز کے قبر پر حاضری، فاتح خوانی پھول بھی چڑھائے، میاں شریف اور عباس شریف کے قبر پر بھی حاضری دی۔ ذاتی عمرہ میں تعزیت کے لیے کارکنوں کی آمد کا سلسلہ جاری۔ دسویں محرم پر شہریوں کی اپنے پیاروں کی قبروں پر حاضری، اس سال ثواب کے لیے قرآن خوانی اور فاتح خوانی، قبروں کی مرمت، صفائی ستھرائی اور پھول رکھے گئے، لنگر اور نیاز تقسیم کی جانے لگی۔ دسویں محرم پر داتا دربار اور اولیاء کرام کے مزارات پر عقیدت مندوں کی حاضری، عقیدت مندوں کی بڑی تعداد بی بی پاک دامن کے مزار پر پہنچ گئی، شہداء کربلا کے سال ثواب کے لیے فاتح خوانی، ملک کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے دعائیں۔ پنجاب میں بلدیاتی نظام میں متوقع تبدیلیاں، بلدیاتی انتخابات جماعتی بنیادوں پر ہوں گے، ضلع نائب اور ناسم کا انتخاب براہ راست ہوگا، پنجاب کے 32 اضلاع میں شہری اور دیہی حلقے نہیں بنائے جائیں گے۔ نظر و نیاز اور لنگر میں چکن کے استعمال میں اضافہ، منافع خوروں نے مرغی کا گوشت 10 روپے فی کلو مہنگا کر دیا، برائلر دکانوں پر 180 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگا۔ گڑی شاہوں میں چوری کی بڑی واردات، چور گھر کا دروازہ توڑ کر لاکھوں روپے مالیت کا سونا چاندی اور نقدی لوٹ کر فرار۔ اریالہ جیل سے نواز شریف اور ہنی بواسی کی تصویر لیک ہونے کا معاملہ، دو رکنی تحقیقاتی کمیٹی آج اریالہ جیل میں جا کر تحقیقات شروع کرے گی، کمیٹی موبائل کیمرے کے سپرنٹینڈنٹ آفس تک جانے کی انکوائری کرے گی۔ کھیل کے میدان میں پاکستان کے لیے بڑا اعزاز، لاہور کی رہائشی چار بہنیں پہلی بار ایک ساتھ ایشین گیمز میں شرکت کریں گی، آٹھ رکنی قومی پاور لفٹر ٹیم دبئی روانہ، نجی ایئر لائنز کی پرواز میں فنی خرابی کے باعث ٹیم 3 گھنٹے تاخیر سے روانہ ہوئی۔